پیارے بچوں میں آرام کرو. آپ نے تو میری اسٹوریز کی ویڈیو بہت دیکھی ہوگی. آج میں آپ بتانا چاہتی ہوں کہ میں اسٹوریز سب باکسنگ بھی کرتی ہوں. آپ میری ویڈیوز دیکھیں اور لائک کریں اور شیئر کریں. آپ دیکھنا. اللہ حافظ. پیچھے سے بازو, پیچھے سے, پیچھے سے, پیچھے سے. یس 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 پنچ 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 پنچ. Thank you.